الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام، فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 196، اللہ تبارک و تعالیٰ، اس سے پہلے بھی یعنی حج اور عمرے کے تعلق سے باتیں چل رہی تھی، اس میں بھی حج اور عمرے ہی کے تعلق سے اب اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور تم حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو، مکمل کرو، اتم مکمل کرو، پورا کرو، حج مکمل کرو، یعنی جو اس کے ارکان ہیں، جو سنن و مستحبات و واجبات ہیں، جو فرائض ہیں، ان کی ادائیگی کے ساتھ کامل طریقے پر ادا کرو، بیچ میں سے کہیں چھوٹ نہ جائے، کچھ رہ نہ جائے. اور اسی طرح سے عمرہ، تو حج تو فرض ہے، تو فرض ہم کو پورا کرنا ہی ہے، لیکن عمرہ یہ نفل ہے، لیکن جب نفل ہم نے شروع کیا تو پھر اب اسے بیچ میں چھوڑنا یہ ہمارے نزدیک جائز نہیں، اگر چھوڑے گا تو اب اسے پورا کرنا اس کے لیے واجب ہوگا. تو اس سے پہلے اوپر جو ذکر ہوا تھا وہ یہ کہ اگر یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عمرے سے روک دیا گیا، قضاء عمری سے، تو اب اس کا بیان ہے کہ حج اور عمرہ تم پورا کرو، مکمل کرو اللہ کے لیے. تو ایک تو یہ کہ مکمل کرنا ہے، اور مکمل اس طور پر ہوگا کہ ہم اسے اس کے واجبات، فرائض و واجبات، سنن و مستحبات اور اس کے آداب کے ساتھ، جو طریقہ ہے اس پورے طریقے کے ساتھ اسے ادا کرے، یہ ہے تکمیل، یہ ہے مکمل کرنا. اور للہ فرما کر اللہ نے بیان فرما دیا کہ حج و عمرے کا سفر ایک تو طویل سفر ہے، یہاں سے ہم جائیں گے، جہاں سے بھی جائیں، دنیا کے کسی کونے سے جائیں گے، تو اتنا لمبا طویل سفر ہو سکتا ہے کہ کوئی گھومنے پھرنے کی نیت سے جائے، تفریح کے، چلو تھوڑا سا ویکیشن منا کر آئے، یا تجارت کی غرض سے کہ وہاں بہت لوگ آتے ہیں تو تھوڑا مال لے جاتے ہیں، وہاں بیچیں گے، کچھ خرید و فروخت کریں گے، تجارت کی نیت ہو یا کوئی اور ایسی نیت ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ، یا کسی سے ملاقات کی نیت ہو کہ چلو حج بھی ہو جائے گا، فلاں سے ملاقات بھی ہو جائے گی، اصل مقصد، یا فلاں کی شادی میں چلے جاتے ہیں تو حج عمرہ بھی ہو جائے. اللہ نے فرمایا کہ حج اور عمرہ کرو تو خالص اللہ کے لیے کرو، یہ عبادت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، خالص نیت کے ساتھ، کہ اس میں کوئی اور سائڈ میں آپ نے کچھ کر لیا وہ الگ بات ہے، لیکن نیت صرف اور صرف حج بیت اللہ کی ہو یا عمرے کی ہو، کوئی اور مقصد نہ ہو. اب یعنی آپ کا مقصد عمرہ کرنا نہیں ہے، آپ کا مقصد تجارت ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے، تو پھر وہ اللہ کے لیے نہیں ہوا. آپ عمرے میں جا تو رہے ہیں لیکن بزنس کے لیے جا رہے ہیں، بزنس مقصد ہے، لیکن یہ کہ ساتھ ساتھ میں عمرہ بھی ہو گیا. تو یہ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ایسا نہ ہو، اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا، بلکہ حج اور عمرہ صرف اور صرف خالص اللہ کے لیے ہو، ایک ایسی عظیم عبادت. اور ساری عبادتیں ہم دنیا کے کسی کونے میں رہ کر کر سکتے ہیں، لیکن حج اور عمرہ ایک ایسی عبادت کہ جو صرف اور صرف کعبہ جا کر ہی ہو سکتی ہے، مکہ معظمہ جا کر ہی ہو سکتی ہے. اس میں بھی حج کے تو مخصوص ایام ہیں، حج کے تو مخصوص دن ہیں، اسی میں حج ادا ہو سکتا ہے، البتہ عمرہ پورے سال میں کبھی بھی جا کر ہم ادا کر سکتے، لیکن حج اور عمرہ ایک ایسی عبادت کے لیے جس کے لیے مکہ جانا ہی پڑے گا، اس کو جائے بغیر ہم حج یا عمرہ نہیں کر سکتے، اور اس کے سارے ارکان بھی وہیں پر جا کر ادا کرنے پڑیں گے. تو رب نے فرمایا اتم الحج والعمرۃ للہ، حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو. اسی طرح سے حج یعنی حج کا جو طریقہ ہے، اب وہ اگر بیان کروں گا تو پھر بڑی طویل بات ہو جائے گی، بڑی طویل بحث ہو جائے گی، بڑا لمبا چوڑا طریقہ کیسے جانا، لیکن یہ کہ حج اور عمرے کی کچھ باتیں میں آپ لوگوں کو یعنی کچھ ضمناً بتا دوں گا. حج تین طریقے کا ہوتا ہے، حالانکہ اس کی بات آگے آ رہی ہے تو وہاں تھوڑی سی میں بات چھیڑ دوں گا. تین طریقے کا حج ہوتا ہے، ایک حج فرد،
یعنی الحج بالافراد، حج افراد ہوتا ہے، ایک حج تمتع ہوتا ہے اور ایک حج قران ہوتا ہے. یہاں پر اللہ نے واتم الحج والعمرہ، حج اور عمرہ پورا کرو ملا کر بیان فرمایا. تو کہتے ہو سکتا ہے یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج قران کا ذکر فرمایا یا حج تمتع کا ذکر فرمایا. اگر حج اور عمرہ دونوں ایک ساتھ کریں گے ایک احرام سے تو یہ ہے قران، ایک ہی احرام سے اگر ہم نے کیا حج اور عمرہ دونوں تو یہ ہے قران، اور یہ بڑا افضل ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے. اور اگر ہم نے یعنی صرف یعنی پہلے عمرہ کر لیا پھر احرام کھول دیا پھر دوسرا احرام وہاں حج کا باندھا تو یہ ہے تمتع، یہ بھی افضل ہے. اور یہ قران اور تمتع جو ہے وہ ہم ہی لوگوں کے لیے ہمارے لیے ہیں، وہاں جو رہنے والے میقات کے رہنے والے ان کے لیے حج بالافراد ہے، ان کے لیے ایام حج میں عمرہ کرنا منع ہے، جائز نہیں ہے، ان کے لیے ممنوع ہے. تو یہ عمرہ اور حج ایک ساتھ ہم کر سکتے ہیں جو میقات سے باہر رہتے ہیں، جو حرم سے باہر میقات سے باہر رہتے ہیں وہ لوگ کر سکتے ہیں. پھر یہ کہ حج کے بعد، یعنی حج کرنا ہے ہمیں، حج کے سارے ارکان ادا کرنے ہیں، یہاں سے احرام باندھ کر جائیں گے، اس کی جو پابندیاں ہیں اس پر عمل کرنا، پھر وہاں جا کر جو اس کے ارکان ہیں یعنی کہ طواف کعبہ کرنا ہے، سعی صفحہ مروہ کرنی ہے، مزدلفہ اور عرفات میں ٹھہرنا، منا میں قیام، منا میں جمرات میں کنکریاں مارنا، یہ سارے اعمال ایسے ہیں کہ جنہیں ہمیں حج میں کرنا، کچھ فرض ہیں، کچھ واجب ہیں، کچھ سنت ہیں. تو یہ سارے، پھر اس کے بعد قربانی کرنا، قربانی کرنے کے بعد اپنے سر کو منڈانا، یہ ساری چیزیں. تو پھر اس کے بعد ہم احرام سے کھلیں گے، یہ حج سے ہم فارغ ہوئے. اس میں حج زیارت بھی ہے، حج وضع بھی ہے، حج زیارت بھی ہے، حج سوری طواف زیارت ہے اور طواف وداع بھی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ حج ہو گیا. عمرے میں صرف یہاں سے جا کر ہمیں طواف کرنا، احرام باندھ کر گئے تو طواف کرنا، سعی صفحہ مروہ کرنا، بس بات ختم ہو گئی، اتنا ہی ہے. یعنی طواف کعبہ کریں اور سعی صفحہ مروہ کریں، ہمارا عمرہ مکمل ہو گیا. یہ عمرہ ہے اور یہ نفل ہے، یعنی یہ سنت، عمرہ کرنا سنت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کل چار عمرے فرمائے، چار عمرے، اس میں سے ایک تو قضا ہے، اس میں ایک قضا ہے جو حدیبیہ کے موقع پر ہوا، وہ قضا. تو یہ ایک عمرہ، عمرہ قضا. پھر اس کے بعد دوسرے سال یعنی چھ میں تو نہیں کر پائے، عمرہ قضا ہو گیا، دوسرے سال سات ہجری میں کیا، وہ عمرہ آپ نے قضا عمرہ کیا، تو یہ دوسرا عمرہ. اور تیسرا عمرہ مقام جرانہ سے کیا، اور چوتھا عمرہ آپ نے اپنے حج کے ساتھ کیا، حج اور عمرہ ایک ساتھ کیے. تو یہ چار عمرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور حج آپ نے ایک ہی بار کیا. ہمارے لیے بھی زندگی میں ایک بار، وہ بھی جو صاحب استطاعت ہو، جسے اللہ نے اتنا مال دیا ہو کہ زاد راہ ہو، آنے جانے کا خرچ ہو، وہاں رہنے کا خرچ ہو، اور یہاں جن گھر والوں کو چھوڑ کر جائے ان کا خرچ بھی چھوڑ کر جائے، اتنے دن کا خرچ رکھ کر جائے، اگر اتنا مال ہو تو اس پر حج کرنا فرض ہوگا. اور پھر راستہ پر امن ہو، اگر راستے کا خطرہ ہو، آج کل تو راستے کا خطرہ بہت کم ہو گیا، لیکن پرانے زمانے میں ڈاکوؤں کا خطرہ ہوتا تھا، کبھی اس طرح کی حالات ہوتے تھے، تو راستے کا خطرہ نہ ہو، پر امن ہو، تو اس صورت میں یعنی حج فرض ہوتا ہے، بندہ حج کو جائے اور یہ حج کر کے آئے. تو یہ حج جو ہے سب سے افضل عبادت ہے، اس میں جان اور یعنی مال اور جان، مالی اور بدنی دونوں عبادتیں موجود ہیں. ہم نماز پڑھتے ہیں صرف بدنی عبادت ہے، اور روزہ رکھتے ہیں صرف بدنی عبادت، زکوٰۃ دیتے ہیں صرف مالی عبادت ہے، لیکن حج ایک ایسی عبادت کہ جس میں مال اور بدن دونوں، مال خرچ بھی کرنا پڑتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ. تو اس سے پہلے کہ آیت میں فرمایا تھا وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، کہتے ہیں ایک خرچ یہ بھی ہے کہ اللہ کے لیے حج اور عمرہ کرو. پھر یہ حج اور عمرہ جو ہے ہمیں جوانی میں کرنا چاہیے، جوانی میں کریں تب تک اتمو پر عمل ہوگا، تب تکمیل ہوگی. بوڑھے ہو گئے تب حج اور عمرہ کیا، یعنی اب جیسے ہم نوجوان ہیں اور ہمارے پاس اتنا مال ہی نہیں ہے، تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. اگر ہو سکتا ہے بڑھاپے میں اتنا مال ہمارے پاس آئے کہ ہم بڑھاپے میں حج اور عمرہ کے لیے گئے، تب تو پھر کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر صاحب استطاعت ہو تو پھر دیر نہیں کرنی چاہیے، جوانی میں حج یا عمرہ جو بھی جس کی استطاعت ہو وہ کر لیں، اس لیے کہ جوانی میں کرنے سے تکمیل ہوگی، مکمل جیسے ادا کرنا ہے پراپر ویسے ادا ہوگا. بڑھاپے میں تو ارکان بھی صحیح سے ادا نہیں ہو پائیں گے، صحیح سے طواف نہ ہو پائے، صحیح سے ہم سعی صفحہ مروہ نہ کر پائے، تو جوانی میں کرنا چاہیے تو اس کی تکمیل ہوگی. اچھا حج یا عمرہ جو بھی کیا، ہم نے حج کیا تو حج کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم روضہ رسول کی حاضری بھی دیں،
ہم مدینہ تو رسول بھی حاضر ہوں، ہم مدینہ منورہ بھی جائیں اور روضہ رسول پر حاضری دیں، یہ بھی یعنی واجب بھی نہیں ہے، فرض بھی، فرض واجب نہیں ہے، مستحب ہے، لیکن یہ کہ ہم سنیوں کے لیے ضروری ہے، یہ فرض و واجب شریعت کی طرف سے نہیں ہے، لیکن ہم سنیوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم جائیں۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من حج ولم یزرنی فقد جفانی، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس نے حج کیا، فمن حج، جس نے حج کیا، فلم یزرنی، اور پھر اس نے میری زیارت نہ کی، یعنی میرے پاس نہیں آیا، فقد جفانی، تو اس نے مجھ پر ظلم کیا۔ تو جو اہل حدیث ہیں، جو دیوبندی ہیں، وہابی ہیں، اس طرح کے جتنے بھی ہیں، یہ سب کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے بلکہ موضوع ہے، یعنی کہتے ہیں پہلے یہ کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے کہ اس میں فلاں راوی ہے، فلاں راوی ہے، وہ ایسا ہے، وہ ویسا ہے، فلاں وہ ایسا ہے، اس کی وجہ سے جو حدیث ضعیف ہے، اور بلکہ بعض علماء نے کہا کہ وہ موضوع ہے، امام ذہبی وغیرہ نے کہا کہ موضوع ہے، یعنی کہ جھوٹی حدیث ہے، موضوع یعنی من گھڑت حدیث ہے، یہ ایسی کوئی حدیث ہے ہی نہیں، من گھڑت ہے۔ بہرحال لیکن یہ کہ اگر ضعیف مانتے ہو تب تو فضائل اعمال میں احادیث ضعیفہ قابل قبول ہے، عمل کی کوئی فضیلت بیان کرنا ہو تو اس میں یہ حدیث ضعیف جو ہوتی ہے وہ بھی قابل قبول ہوتی ہے، حجت ہوتی ہے اور اس پر عمل کرنا صحیح ہے۔ تو یہاں بھی ایک فضیلت بیان کیا جائے کہ اگر حج کرو تو پھر سرکار کی زیارت بھی کر لیا کرو، وہاں بھی حاضر ہو جایا کرو۔ دوسرا، اگر یہ موضوع، جو لوگ کہتے ہیں موضوع، تو ابن عدی نے، ابن عدی ایک عظیم محدث ہے، انہوں نے اپنی کتاب، حدیث کی کتاب ہے کامل الکامل، اس میں اس حدیث کو نقل کیا، اور امام طحاوی نے اپنی کتاب طحاوی میں ہے نا، وہ صاحب طحاوی نے کہا کہ یہ حدیث حسن ہے، یہ حدیث حسن، یعنی کہ ضعیف ضعیف ضعیف، کئی راوی ایسے ہیں جو ضعیف ضعیف ہے، کمزور کمزور ہیں، لیکن سب کو ملاؤ تو تھوڑا سا مضبوطی مل جاتی ہے، تھوڑی سی مضبوطی مل جاتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اور پھر زیارت رسول کی، یعنی زیارت قبر رسول کی فضیلت بھی ہے، تو یہ حدیث حسن ہے، حسن کے درمیان، یعنی صحیح نہیں ہے لیکن حسن تو ہے۔ تو بہرحال ضعیف ہی صحیح، حسن نہ بھی ہو، ضعیف بھی ہو، تب بھی فضائل عمل میں تو اس کا یہ کام آئے گی، فضائل اعمال میں۔ اور یہ بھی ایک افضلیت بیان کرنا مقصود ہے کہ حج کرو، جب وہاں تک پہنچے ہو تو پھر اللہ کے رسول کے روضے پر بھی حاضری دے دیں۔ بہرحال تو یہ کہ یہ لوگ، یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں جانا کوئی ضروری نہیں، ہم نہیں کہتے کہ ضروری ہے، لیکن ہم جاتے ضرور ہیں، جانا ضروری نہیں ہے لیکن ہم جاتے ضرور ہیں، اور جانا چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کی سرزمین ہے مدینہ منورہ، کہ جہاں کی مٹی خاک شفا ہے نا۔ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ، امام مالک کو دیکھیں، یہ ہمارے زمانے کے نہیں ہیں، اعلیٰ حضرت کے زمانے کے نہیں ہے، 400-500 سال کے بھی نہیں ہے، یہ تابعین میں سے ہیں، امام مالک تابعین، یعنی صحابہ سے ٹچ والا زمانہ ہے، صحابہ کو دیکھنے والے لوگوں میں سے، تو تابعین میں سے، اور تابعین میں سے نہیں تو صحابہ کے بعد کے ہیں، بعد کے ہیں۔ اب امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی اتنا قریب کا زمانہ ہے کہ صحابہ کے زمانے سے قریب زمانہ، اس زمانے کے ہیں، لیکن امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ٹھکانہ مدینہ بنا لیا، مدینہ رہتے کوفہ میں تھے، پھر چلے گئے مدینہ، وہاں جا کر بس گئے، اور کیسا بس گئے، ایسا بسے کہ پھر وہاں سے نکلے ہی نہیں، نکلے ہی نہیں، یہاں تک کہ کہتے ہیں زندگی میں صرف ایک حج فرض تھا تو میں نے حج فرض ادا کر لیا، حالانکہ بہت دور نہیں تھا، 400 کلومیٹر تھا، اس زمانے کے لوگوں کے لیے بہت بڑی بات نہیں تھی، ہر سال حج کرنے جا سکتے تھے، لیکن گئے نہیں، جان بوجھ کر نہیں گئے، کیوں؟ کہتے کہیں مجھے باہر میں حج کرنے جاؤں اور وفات آ گئی تو مجھے مدینے میں مرنا ہے۔ پھر اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ، سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ جس سے ہو سکے کہ مدینے میں مرے، جس سے ہو سکے، جس کے اندر طاقت ہو کہ مدینے میں مرے، اسے چاہیے کہ وہ مدینے ہی میں مرے، جس میں طاقت ہو کہ مدینے میں مرے، اسے چاہیے کہ وہ مدینے میں مرے۔ امام مالک نے کر کے دکھایا، کہا کہ میرے اندر طاقت ہے، مدینے میں رہ سکتا، اب ہمارے اندر طاقت یوں نہیں ہے کہ ہمیں ویزا نہیں ملتا ہے، وہاں رہ جانے کا ویزا نہیں ملتا، اگر کسی کو مل جائے اور رہنے کا موقع مل جائے تو پھر اسے وہیں رہ جانا چاہیے، اسے وہیں بس جانا چاہیے۔ کہ اللہ کے رسول نے بڑی فضیلت بیان فرمایا کہ جس سے ہو سکے کہ مدینے میں مرے، اسے چاہیے کہ وہ مدینے میں، جس سے نہیں ہو سکتا کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں ہے نا،
بہرحال تو مدینہ کی بڑی فضیلتیں ہیں, تو ہمیں وہ فضیلتیں حاصل کرنی چاہیے اور روضہ رسول پر وہاں حاضری دینی چاہیے, وہاں بڑے ادب و احترام کے ساتھ حاضری بھی دینی چاہیے. آج کل فیس بک پر اور واٹس اپ وغیرہ پر ایک ویڈیو بڑا وائرل ہو رہا ہے, ایک وہاں کا متوا جو ہے حرم شریف کا مدینہ منورہ کا ایک متوا لال رومال والا لال دوپٹے والا, وہ جو ہے ایک پاکستانی حاجی ہے شاید وہ, تو اسے پکڑتا ہے کہ بھائی تو ابھی میں نے تجھے دیکھا کہ تو پیچھے پیچھے آ رہا تھا, یعنی الٹے قدم آ رہا تھا روضہ رسول سے الٹے قدم. آج کل ہم بھی مزاروں پر جاتے ہیں تو الٹے قدم واپس آتے ہیں, کیوں آتے ہو بھائی؟ ادب کے لیے. تو قرآن و حدیث میں حکم ہے, قرآن و حدیث میں اس کا حکم ہے یہ. تو اس بندے نے بھی یہ پوچھا کہ بھائی یہ میں نے دیکھا کہ تم الٹے الٹے آ رہے تھے روضہ رسول سے, کیا بولے؟ ادب کے لیے, ادب کی وجہ سے. کہا کہ قرآن و حدیث میں حکم ہے. وہ بندے نے حالانکہ جواب دینے کی کوشش کی کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے سرکار کی بارگاہ کا ادب بیان فرمایا اور قرآن میں آج بھی وہ ادب موجود اور یہ قیامت تک کے لیے ادب ہے کہ تم اپنے یعنی نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرو اور بھی دیگر آداب ہیں. تو بہرحال اس نے ایک ادب بیان کیا, تو کہتا کہ لیکن یہ ادب تو ہے کہ آواز کو بلند نہ کرو, لیکن یہ ادب کیا ہے کہ الٹے پیر آؤ؟ یہ ادب تو قرآن و حدیث میں بیان نہیں ہوا. اللہ نے قرآن میں بیان کیا, حدیث میں بیان کیا, ابو بکر, عمر, عثمان, علی وغیرہ, یعنی انہوں نے کیا ایسا ادب کیا فلاں فلاں, یعنی وہ ساری باتیں اس نے کہنا شروع کر دی. حالانکہ ادب کے لیے قرآن و حدیث کی ضرورت ہی نہیں, ادب کے لیے قرآن و حدیث کی ضرورت نہیں ہے. ادب مثال کے طور پر میں ایک آپ کو ایک مثال دے دوں, مثال کے طور پر یہ قرآن پاک ہے, قرآن نے اس کا اللہ نے قرآن میں اس کا حکم بیان فرمایا کہ لا یمسہ الا المطہرون, اسے پاک لوگ ہی چھوئے. پتا یہ چلا کہ ناپاک لوگ اسے چھو نہیں سکتے, لیکن پاک لوگ اسے پھینک سکتے ہیں. چھو ناپاک, ایک ہی ادب اس کا بیان ہوا, کیا چھو یا ناپاک لوگ نہ چھوئیں, لیکن یہ ادب تو بیان نہیں ہوا کہ اسے پیروں میں مت رکھنا, یہ تو بیان نہیں ہوا. تو ہم اسے نیچے رکھیں اور اس پر پیر رکھیں, اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے. اسے رکھیں اور اس کے اوپر بیٹھ جائیں, اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہو, ہے نا. اسے ہم اٹھا کر پھینک دیں, اس میں تو کوئی پرابلم نہیں. معاذ اللہ, ہم ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ہم ایسا کام کریں. یہ ان کا الزامی جواب, یہ اس متوے کو الزامی جواب ہے کہ تو کہتا ہے قرآن و حدیث میں کیا ایسا ادب ہے, تو کیا قرآن کا ایسا کوئی ادب ہے؟ ایسا کوئی ادب قرآن نے بیان نہیں کیا, لیکن ہم کرتے ہیں, ہم کرتے ہیں. دوسرا, ہم مسجد میں اللہ کے رسول, ایک صحابی آئے اور دیہاتی تھے, آ کر پیشاب کرنے لگے, پیشاب لگی بڑے زور سے, تو مسجد کے کونے میں چلے گئے پیشاب کرنے لگے, تو سرکار نے انہیں پیشاب کر لینے دیا. صحابہ منع کرنے جا رہے تھے, منع کیا, رہنے دو, کر لینے دو, کر لیا. اس کے بعد حکم دیا کہ اس پر مٹی ڈال دو یا پانی بہا دو, لیکن انہیں سمجھا کہ مسجد اس کام کے لیے نہیں ہے, مسجد اس کام کے لیے نہیں ہے. مطلب یہ کہ پیشاب کرنے کے لیے مسجد نہیں ہے, لیکن اگر کوئی ٹوائلٹ کرے تو جائز ہے. اس لیے کہ قرآن و حدیث میں ٹوائلٹ کا تو مسئلہ بیان نہیں ہوا, ٹوائلٹ کا تو مسئلہ بیان نہیں ہوا. تو یہاں یہ اچھا, یہ ہے کہ ہم پیشاب پاخانہ یہاں نہیں کر سکتے. مثال اب ہم جیسے کہ اللہ کوئی یہ بیان کرے, آج جوتے چپل پہن کر ہماری مسجد میں آ جائے اور کہے کہ اللہ کے رسول بھی جوتے چپل پہن کر مسجد میں آتے تھے, تو یہ تو جائز ہے. اور وہ جوتے چپل, تو آپ اس کو مار کر بھگاؤ گے. ابھی وہ زمانہ اور تھا, وہ مسجد اور تھی, اب مسجد اور ہے. یہ تو ادب کے لیے, ادب کرنا اس کے لیے کوئی قرآن و حدیث ہی کا مسئلہ ہونا ضروری نہیں ہے. ہاں, جہاں جس چیز کا ادب اللہ نے ہمیں بیان کر دیا کہ اس کا ادب کرنا ہے, اس کا کرنا ہے, چاہے جیسے بھی ہو. اب اس ادب میں ہماری محبت کیسے بھی آئے, ہے نا. تو اللہ کے رسول کی بارگاہ کا ادب, مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک ادب اور بیان فرمایا. اللہ کے رسول نے دعوت ولیمہ کی, صحابہ کی دعوت ولیمہ کی, ایک زوجہ محترمہ سے حضرت زینب سے نکاح ہوا, حضرت زینب بنت جہش, ان سے نکاح ہوا. تو اس کے بعد دعوت ولیمہ کی, اب لوگ جو ہے نا کھا کر کچھ لوگ چلے گئے, کچھ لوگ وہیں بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں, گپے مار رہے ہیں. اللہ کے رسول بار بار آ رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, ابھی گئے نہیں, ابھی گئے نہیں, ابھی گئے نہیں, ابھی گئے نہیں, یہ واپس جا رہے ہیں, واپس دیکھ رہے ہیں, ابھی نہیں گئے. سرکار پر گرا, بھائی آرام کا وقت ہے, دوپہر کا کھانا کھا لیا, آرام کا وقت ہے, جاؤ اب گھر جاؤ, لیکن بیٹھے ہوئے ہیں, ہے نا. لیکن سرکار نے خود کچھ نہیں فرمایا. اللہ نے قرآن میں آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ جب رسول تمہیں دعوت پر یعنی کھانا کھانے بلائے تو کھاؤ, کھا کر چلے جاؤ, وہاں بیٹھے نہ رہو کہ رسول کو اس سے تکلیف ہوتی ہے, وہاں بیٹھے نہ رہو کہ رسول کو اس سے تکلیف ہوتی ہے. اور رسول حیا کرتے ہیں, وہ تمہیں بولنے میں کہ تم یہاں سے جاؤ, یہ بولنے میں انہیں حیا آتی ہے, لیکن اللہ کو حیا نہیں آتی ہے.
اللہ فرماتا ہے لیکن اللہ کو حیا نہیں آتی، اللہ حکم بیان فرماتا ہے. اب جب یہ آیت نازل ہوئی تو حکم ہو گیا کہ بھائی کھا، تو کیا مطلب کہ اللہ کے رسول کھانے کی بلائے تب کھا کر چلے جاؤ، اور کھانے کے لیے نہ بلائے تو آ کر بیٹھے رہو؟ یہ مسئلہ ہے، یہ نہیں ادب. تو اب یہ ہو گیا کہ تو بھائی تم کھاؤ یا نہ کھاؤ، رسول کی بارگاہ میں ایسے اوقات میں فالتو بیٹھے نہ رہو، چلو چل. ہاں مسئلہ پوچھنا ہے، مسئلہ پوچھا، چلو جاؤ. یہ اللہ کے رسول نے مجلس لگائی ہے تب بیٹھو، اس کے علاوہ پھر ایسے ہی بیٹھے نہ رہو کہ رسول کو تکلیف ہوگی، ہے نا. تو یہ سارے احکامات ہیں اور سارے ادب اللہ کے رسول، اللہ نے اپنے محبوب کی بارگاہ کے کچھ ادب بیان کیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بس اتنے ہی ادب ہے، اتنے ہی ادب ہے، نہیں. اس کے علاوہ اب جو بھی کام ادب کا کیا جائے گا وہ اللہ کے نزدیک مقبول ہوگا، وہ بارگاہ الہی میں مقبول ہوگا. تو اس کے لیے جو ہے پیچھے اگر کوئی الٹے قدم کے پیٹھ نہیں کرنا، الٹے قدم واپس آیا تو یہ اس کا ادب تھا، محبت تھی، محبت تھی. اس نے کوئی فرض و واجب سمجھ کر یہ کام نہیں کیا، اس نے محبت میں کام کیا. اور محبت میں اگر ادب میں یہ کام کیا جائے، اس پر قرآن و حدیث سے دلیل کی ضرورت نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے نہیں قرآن و حدیث میں جتنا ہے بس اتنا ہی ادب کرو، اس سے زیادہ نہیں. ادب تم زیادہ کر سکتے ہیں، زیادہ کر سکتے ہیں. ہاں ہم چار رکعت نماز پڑھنے کا حکم ہے، اب اس میں پانچ ہم اپنی طرف سے نہیں کر سکتے کہ وہ عبادت کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. لیکن اور یہ ادب اور محبت ایک ایسی چیز ہے کہ اس میں جتنی زیادتی ہوگی کہیں ممانعت نہیں آئے گا. اللہ فرمائے، اللہ یہ یعنی حساب نہیں دے گا کہ تم نے زیادہ ادب کیوں کیا، میں نے اتنا ہی کہا تھا کرنے کو، زیادہ کیوں کیا. ایسا نہیں ہے، جتنا زیادہ ادب کرو گے اللہ کے یہاں مقبول. بہرحال یہ ایک الگ بات تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، بس اگر تمہیں روک دیا جائے، اگر تمہیں حج یا عمرے سے روک دیا جائے، فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو جو بھی تمہیں قربانی آسان، جو بھی جانور تمہیں آسان لگے اس کی قربانی کر دو. فَمَا اسْتَيْسَرَ من الْهَدْيِ، حد کہتے قربانی کو، یعنی جانور ذبح کرنا. لیکن فَمَا اسْتَيْسَرَ، جو بھی آسان لگے، اونٹ آسان ہے تو اونٹ ذبح کرو، گائے آسان ہے گائے ذبح کرو، اگر تمہارے لیے بکری آسان ہے تو بکری بکرا، جو بھی تمہیں میسر ہو، جو بھی میسر ہو وہ ذبح کرو. یہ کب ہے؟ کہتے اللہ تعالیٰ فرماتا فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، اگر تمہیں روک دیا جائے، اگر روک دیا جائے کہ چونکہ عمرے کے لیے بھی روکا گیا تھا صلح حدیبیہ کے موقع پر، حدیبیہ میں عمرے سے روک دیا گیا تھا، تو سرکار نے کیا کیا، وہیں پر اپنے جانور جو بھی حدی قربانی کے جانور لائے تھے وہ وہیں ذبح کر دیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ حکم ہے اگر تمہیں روک دیا جائے. اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ ہے، ہم احناف کے نزدیک چاہے دشمن نے روکا ہو چاہے بیماری نے روکا ہو، دونوں میں احصار میں آ جائیں گے، دونوں آ جائیں گے احصار میں. لیکن امام شافعی فرماتے کہ نہیں، صرف دشمن روکے تبھی یہ روکنا ہوگا، تبھی قربانی سے کام چلے گا، ورنہ تو بیمار ہے تو پھر نہیں. جب تک اچھا نہ ہو جائے رکا رہے، جب اچھا ہو جائے تو پھر عمرہ کر ہی کے آئے، حج کر ہی کے آئے، یا آئندہ سال حج کرے تبھی ہوگا. ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ نے احصرتم یعنی کہ اگر تمہیں عمرے سے بیماری نے روکا یا دشمن نے روکا، جس بھی وجہ سے روک دیے گئے، کسی بھی وجہ سے روک، ہو سکتا ہے آپ چلے تھے حج یا عمرے کے لیے، آپ کو ایئرپورٹ سے واپس کر دیا گیا، آپ احرام باندھ کر گئے تھے یہاں سے، آپ کو ایئرپورٹ سے، سعودی ایئرپورٹ سے، جدہ سے واپس کر دیا گیا، احصرتم، تم روک دیے گئے، عمرہ کرنے سے روک دیے گئے، حج کرنے سے روک دیے گئے. تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تمہیں روک دیا جائے تو جو بھی آسان تمہیں جانور لگے قربانی کا وہ تم قربانی کرو. وَلَا تَحْلِقُ رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ، لیکن اب یہ قربانی کرنی ہے، لیکن تم اپنے سروں کو، یعنی جب قربانی ہو جائے گی تب ہمیں احرام کھولنا ہے، اور کھولنا کیسے، سر منڈا دینا ہے، سر منڈانا یا کتروانا ہے، بال کتروانے، پھر اس کے بعد احرام کھولنا ہے. قربانی کے بعد سر کا مسئلہ اور سر کے بعد احرام کھولنا ہے، اور یہ حلال ہو جائیں گے. ابھی ہم حالت احرام میں ہیں، یعنی حرام کی حالت میں ہیں. جب یہ یعنی قربانی ہو جائے اور سر منڈا لیں، اس کے بعد پھر تم حلال ہو جاؤ گے، یعنی احرام کھول سکتے ہو. تو رب فرماتا ہے وَلَا تَحْلِقُ رُؤُوسَكُمْ، تم اپنے سروں کو نہ منڈاؤ. اور یہاں منڈانے کا ذکر فرمایا، دو چیزیں، یا تو منڈاؤ یا بال چھوٹے کرواؤ، قصر کرواؤ. لیکن رب نے حلق بیان فرما کر ہی بتا دیا کہ حلق یعنی منڈن کروانا یہ افضل ہے، یہ افضل. اچھا بال بڑے رکھنا، بال بڑے رکھنا یہ سرکار کی سنت ہے، زلف رکھنا، لیکن اتنے بڑے بھی نہ ہو کہ چوٹی مارنے کی ضرورت پڑے، کندھوں سے نیچے جائے، یہ پھر جائز نہیں ہے،
یہ جائز نہیں ہے. لیکن زلفیں ہوں یہاں تک لٹکتی کان کی لو کے نیچے لٹکے, پھر تھوڑے دن میں بڑی ہوگی, پھر آپ کاٹ کر اسے پھر کانوں کے نیچے کر دو, یہ سنت طریقہ ہے, یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے. اور سر منڈانا, سر پورا ٹکلا کر دینا, یہ حضرت علی کی سنت ہے, یہ حضرت علی کی سنت, سر منڈانا یہ حضرت علی کی سنت, بال رکھنا یہ سرکار کی سنت. لیکن اللہ کے رسول نے جو وہابیوں کی یعنی خارجیوں کی ہے نا علامت بیان فرمائی کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا, آخر میں ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ جس میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو دین سے نکل چکے ہوں گے, قرآن بہت پڑھیں گے, نماز بہت پڑھیں گے, وغیرہ وغیرہ سب بیان فرمایا, طویل حدیث ہے. لیکن اس میں ان کی علامت جو بیان فرمائی نا اللہ کے رسول نے بخاری کی روایت, اس میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ سر منڈائیں گے, یعنی ٹکلے رہیں گے, ٹکلے رہیں گے, اور پائچوں کو گھٹنوں سے نیچے پہنیں گے, پائچوں کو یعنی پائجامے جو ہے ان کے ٹکنوں سے اوپر نہیں رہیں گے, گھٹنوں سے نیچے رہیں گے, یعنی اتنے اونچے پہنیں گے. یہ ان کی علامت اللہ کے رسول نے بیان فرمائی. تو اب یہ ٹکلا ہونا اللہ کے رسول نے جو منافقوں کی علامت بیان فرمائی, خارجیوں کی علامت بیان فرمائی کہ ایک ایسی جماعت پیدا ہوگی جو ٹکلے کرے گی. آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے نوساری میں ایک ایسا آدمی بازار میں رہتا ہے جو بندر روڈ پر لوگوں کو 500-500 روپیہ دے کر ٹکلے کرواتا ہے, بھائی ٹکلا کراؤ 500 روپئے لے جاؤ, ٹکلا کراؤ 500 روپئے لے. اور پھر ان لوگوں میں جو ہے ٹکلا کرانا پتہ نہیں بہت افضل کام ہے, چونکہ اللہ کے رسول نے ان کی علامت بیان فرمائی ہے, اس لیے ان کے ہاں تو یہ کام بڑا افضل کام ہے ٹکلا کرانا. جبکہ ہمارے نزدیک اللہ کے رسول کی سنت, وہ حضرت علی کی سنت تھی, لیکن جب سرکار نے یہ نشانی بھی بیان کر دی تو اب یہ جو اخیر کا زمانہ ہے اس میں ہمیں ٹکلے نہیں رہنا چاہیے, ہمیں کچھ بار رکھنے چاہیے. اچھا پھر یہ کہ انگریزی کٹ کروائی جائے, اسے تپیلی کٹ کہتے ہیں, ہے نا, تپیلی کٹ کے اوپر یعنی اتنی ایسی کہ بڑے بال اور یہاں سب بالکل ٹکلا کروا دیں یا چھوٹے چھوٹے کروا دیں, تپیلی کٹ کرتے ہیں انگریزی کٹ, تو یہ کروانا جو ہے مکروہ ہے, نہیں کروانی چاہیے اس طرح کے بال. اور اسی طرح سے کہیں سے ٹکلا, کہیں سے بال, کہیں پہ ٹکلا کہیں پہ بال, یہ کروانا یہ بھی مکروہ ہے, شریعت میں اس کی بھی یعنی ممانعت ہے, تو یہ بھی مکروہ ہے, اسے بھی نہیں کروانا چاہیے. بال اللہ کے رسول کی سنت یہ کہ برابر سیدھے سے رکھے, سیدھے بال رکھے. بہرحال تو اگر تمہیں روک دیا جائے تو تم اب یعنی جانور بھیجو, اور یہ جانور آپ کو یہی قربان نہیں کرنا, جہاں روک دیے گئے وہیں قربان نہیں کرنا, آپ کو یہ جانور حرم میں بھیجنا ہے. رب فرماتا ہے وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ, تم اپنے سروں کو نہ منڈاؤ, ٹکلا نہ کراؤ, کب تک, حتی یبلغ الہدی محلہ, یہاں تک کہ یہ پہنچ جائے, حتی یہاں تک کہ یبلغ پہنچ جائے, الہدی تمہارا یہ قربانی کا جانور, کہاں, محلہ اس کی جگہ پر, یعنی کہ حرم میں, جب تک حرم میں نہ پہنچ جائے تب تک تم قربانی نہیں کر. امام شافعی کے نزدیک یہ کہیں بھی کر سکتے, کہیں بھی قربانی کر سکتے, ہمارے نزدیک نہیں. ان کی دلیل یہ کہ اللہ کے رسول نے حدیبیہ ہی میں قربانی کر دی تھی, جانوروں کو قربان کیا تھا. ہم کہتے ہیں ایک تو یہ ہے, حتی یبلغ الہدی محلہ, وہ اپنا سر نہ مٹائے جب تک کہ یہ جانور اپنی جگہ نہ پہنچ جائے, یعنی حرم نہ پہنچ جائے. دوسرا یہ اللہ کے رسول نے جو حدیبیہ کے موقع پر وہیں پر قربانی کی, وہ اس لیے کہ مقام حدیبیہ جہاں سرکار ٹھہرے تھے, آدھا حدیبیہ کا آدھا حصہ حل میں ہے, آدھا حصہ حرم میں ہے, حرم میں, اور سرکار نے جو قربانی کی وہ حرم میں کی ہے, حرم میں کی ہے, تو یہ حرم میں قربانی آپ نے فرمائی تو یہ جائز تھا. تو حرم میں جانور پہنچا, حرم میں کہیں بھی قربانی کی جا سکتی ہے, تو بہرحال حرم میں پہنچنا ضروری ہے. فمن کان منکم مریضاً او بہ اذن, تو ایک تو یہ حکم ہو گیا کہ اگر تمہیں روک دیا گیا اور تم حج اور عمرہ نہ کر سکے تو پھر اپنا جانور یہیں پر قربان کر دو, اس کے بدلے میں جانور یعنی حرم میں بھیج دو, کسی کے ذریعے بھیج دو, وہ حرم میں جا کر قربانی کر دے, اور پھر اس کے بعد پھر آئندہ سال تم قضا کرو گے. پھر آگے فرمایا فمن کان منکم مریضاً او بہ اذن من رأسی, بس تم میں سے کوئی آدمی بیمار ہو, یا او بھی اعظم من رأسہ, یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو, یا تو وہ بیمار ہو جائے یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو, سر میں تکلیف مطلب سر درد ہوتا ہو, بال بڑے ہیں تو سر میں درد ہوتا ہو, یا جوئیں اتنی سب پڑ گئی ہو کہ بہت نقصان دے رہے, کاٹ رہی ہو, پریشان ہو بندہ,
या कोई और ऐसी बीमारी हो जाए कि अब बाल मुंडाने ही पड़ेंगे, उसमें फोड़े फुंसियां हो गई वगैरह वगैरह, इस तरह की कोई चीज हो गई, तो रब फरमाता है बस तुम में से जो शख्स बीमार हो जाए, मरीज हो या उसके सर में तकलीफ हो, फिद्यतुम मिन सियामिन औ सदकतिन औ नुसुक, बीमार हो या सर में तकलीफ हो और अहराम खोलना पड़ जाए, अहराम खोलना पड़ जाए तो अब क्या करें, तो कहते हैं या सर मुंडाना पड़ जाए, सर मुंडाना पड़े तो अब अल्लाह ताला फरमाता है कि इस सर, हालांकि आपको मुंडाना था कब, जब आप उमरा या हज कर लेते तब, लेकिन अभी आप पहले ही कर रहे हो, पहले ही हज और उमरा भी किया नहीं उससे पहले ही, तो यानी ये कि रोका नहीं गया आपको, लेकिन जैसे कि हुदैबिया के मकाम पर या मकामी जिर्राना में, मेरे ख्याल से हुदैबिया जिर्राना का वाकया है कि एक सहाबी जो है वो बयान करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा कि मेरे सर में बहुत जुएं इतनी कि मेरे चेहरे पर गिर रही है, मेरे जिस्म पर गिर रही है, चेहरे पर आ रही है, जुएं इतनी सब हो गई। अल्लाह के रसूल ने देखा कि मैं बहुत परेशान हूँ, सरकार ने फरमाया, बुखारी की रिवायत है, सरकार फरमाते हैं कि बड़ी तकलीफ है जुएं, उससे कहा या रसूलल्लाह, सरकार ने फरमाया कि तू अपना सर मुंडा ले, सर तू टकला कर ले यानी बाल मुंडा ले, अभी हज और उमरा किया यानी उमरा भी किया नहीं है, लेकिन सरकार ने बताया कि तू अपना सर मुंडा ले, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए ये फिदिया बयान फरमाया। ये फिदिया क्या करना है, कहते हैं अगर सर मुंडाना पड़ जाए, वहां तो ये था कि रोक दिए गए मजबूरी में, अब अहराम खोलना इसलिए सर मुंडाया और कुर्बानी का जानवर बेच दिया, यहाँ ये कि मजबूरी नहीं, लेकिन ये कि मजबूरी है, उमरा तो करेगा लेकिन मजबूरी अभी यह है कि हालत अहराम में, या हज तो करेगा लेकिन मजबूरी है कि हालत अहराम में सर मुंडा नहीं सकते हैं, लेकिन इतनी तकलीफ बढ़ गई कि मुंडाना ही पड़ेगा, तो कहते मुंडा ले, लेकिन अब उसका फिदिया, उसका बदला क्या दे, कहते फिदियतुम मिन सियामिन औ सदकतिन औ नुसुक, तो या तो रोजे रखे या सदका दे या कुर्बानी करे, तीनों में से जो भी करना हो तेरी मर्जी की बात है, या तो रोजे रख, रोजे रखेगा तीन दिन तीन रोजे रखेगा, या सदका दे यानी कि छह मिस्कीनों को, छह फकीरों या मिस्कीनों को, छह लोगों को आधा आधा सा, आधा सा गेहूं देगा, यानी जितना हम सदके फितर में देते हैं 2 किलो 45 ग्राम गेहूं हम सदके फितर अदा करते, उतना एक एक आदमी को, छह फकीर या मिस्कीन को वो अदा करेगा, तो ये सदका अदा करे, और नुसुक या कुर्बानी करे, ऊंट करे या जो बकरी करे, जो भी करना हो करे, लेकिन ये कि वो एक कुर्बानी करे, तो ये ऑप्शन दे दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, या तो तीन रोजे रख ले या छह मिस्किनों को तीन सा यानी आधा आधा सा छह मिस्किनों को देगा तो तीन सा हो जाएंगे, तीन सा छह मिस्किनों को तू सदका कर दे, अनाज दे दे, गेहूं दे दे या उसकी कीमत दे दे, और नुसुक या कुर्बानी कर दे। फैदा अमिन तुम, बस जब तुम अमन में आ जाओ, जब तुम अमन में आ जाओ, यानी ये कि वो जो तुम्हें रोक दिया गया था दुश्मन ने, तुम्हें अब जाने दिया कि ठीक है अब जाओ, दुश्मन ने रास्ता छोड़ दिया, फैज़ा अमिन तुम, जब तुम अमन में आ जाओ यानी दुश्मन छोड़ दे, या ये कि पहले से अमन में, जैसे कि आजकल हम लोग हैं अमन में है, हमको कोई टेंशन नहीं है, जाते हैं हज उमरा करके वापस आ जाते हैं, फैज़ा अमिन तुम, जब तुम अमन में हो, फमन तमत्ता बिल उमरत इलल हज फमस्तैसर मिन अल हज, रब फरमाता है तो अब उमरे के जरिए हज तक पहुंचे, उम्रे के जरिए हज का फायदा उठाया, यानी उम्रा भी किया और फिर हज भी किया, उम्रा भी किया, फमन तमत्ता यहीं से तमत्तो, तमत्तो और तमत्तो करना मतलब ये कि मैंने जैसा कि बताया तीन हज है, एक हज इफ़राद और ये सिर्फ वहां के लोगों के लिए जो हरम के अंदर रहते हैं, मीकात के अंदर रहते हैं, तो उनके लिए सिर्फ हज है, हज इफ़राद यानी कि 8 ज़िलहज्जा को अहराम बांधेंगे, हज करेंगे या जब भी अहराम बांधे सिर्फ हज करना है, हज के अरकान अदा करके छोड़ देना, बात खत्म, उमरा नहीं कर सकता तो किरान करें या तमत्तो करें, ये तमत्तो का जी, फमन तमत्ता बिल उमरत इला हज, जिसने तमत्तो किया उमरे के साथ हज भी, हज तक यानी उमरा भी किया फिर हज भी किया, अब तमत्तो ये कि बंदा यहां से जाएगा, जब जैसे आजकल हमारे हाजी जो करते हैं आमतौर पर वो तमत्तो ही होता है, हज तमत्तो होता है, कैसा कि यहां से उमरे का अहराम बांधते, यहां से हज की नियत नहीं करते, अगर यहाँ से हज की नियत करेंगे तो फंस जाएगा बंदा, है ना, यानी उसके थोड़ा सा यानी ट्रबल, उसको थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, थोड़ी सख्ती हो जाएगी, तो यहाँ से बंदा उमरे की नियत से अहराम बांधता है, फिर वहाँ जाता है उमरा करता है, तवाफ किया सफा मरवा की, और फिर आने के बाद जो है अब वो अपना सर मुंडाता है और अहराम खोल कर फारिग हो जाता है, गया जाकर फौरन यानी जिद्दा से जैसे मक्का पहुंचा जाकर तवाफे काबा किया, तवाफे काबा करके उसने सही सफा मरवा की और सही सफा मरवा करके सर मुंडाया, अब फारी
अब अहराम खोल दिया, अपना सादा लिबास जैसा है वैसा पहन लिया, अब इत्र भी लगा सकता है, खुशबू भी यानी खुशबू लगा सकता है, इत्र वगैरह तेल लगा सकता है, अब वो जो है खा पी जो भी खाना पीना हो खा पी सकता है, आराम से रह सकता है, ना तो जो करना वो कर सकता है, घूम फिर सकता है, उस पर कोई पाबंदी नहीं है, आराम से जिंदगी गुजार सकता है। फिर जब आठ ज़िलहज्जा आएगी तो फिर से वो हज का अहराम बांध लेगा और फिर हज के अरकान अदा करेगा, फिर वापस हज का अहराम खुलेगा दसवीं ज़िलहज्जा को कुर्बानी के बाद। तो अब यहाँ पर रब फरमाता है फमन तमत्ता बिल उमरति लिल हज, जिसने अच्छा किरान में, ये तो तमत्तो की सूरत थी, किरान में ये होता है कि यहीं से जब निकला तो वो क्या करेगा, हज उमरा और हज दोनों की नीयत और दोनों का अहराम पहनेगा, दोनों का अहराम यानी दोनों की नियत करेगा, क्या होता मैंने उमरा और हज दोनों की नियत की तो तू दोनों को मेरी जानिब से कबूल फरमा, दोनों को मेरे लिए आसान फरमा और दोनों के लिए मैंने अहराम पहना, तो ये दोनों हो गए। अब यहां से जाएगा मिसाल के तौर पर एक ज़िलहज्जा, दो ज़िलहज्जा, तीन ज़िलहज्जा को पहुंचा, जाकर उसने तवाफ काबा किया, सही सफा मरवा किया, आकर सर मुंडाया नहीं, अहराम खोला नहीं, बस इतना किया, तवाफ किया, सही सफा मरवा की, अब उसके बाद आराम से बैठा रहे। अब वो एक दो चादर में ही अपना कपड़ा भी सिला हुआ नहीं पहन सकता, सिला हुआ कपड़ा नहीं पहन सकता, खुशबूदार तेल नहीं लगा सकता, खुशबू नहीं लगा सकता, खुशबू वाले साबुन से नहाना भी नहीं, ये सारी पाबंदियां भी उस पर रहेगी, यहां तक कि वो दस ज़िलहज्जा को हज से फारिग हो जाए, सर मुंडाए और अहराम खोलेगा दस ज़िलहज्जा को, इतनी देर उसे अहराम में रहना पड़ेगा। तो ये किरान है, तो ये तमत्तो हम करते हैं। रब फरमाता है तो जब तुमने तमत्तो किया यानी उमरा और हज दोनों एक साथ किए, अल्लाह ने ये नेमत तुम्हें दी कि उमरा और हज दोनों एक साथ किए, तो अब जब तुमने फायदा उठाया है इस एक सफर में दो दो इबादत का, उमरा और हज दो दो डबल इबादतें कर डाली, तो रब फरमाता शुक्रिया अदा कर, फमस्तयसर मिनल हज, तो जो भी कुर्बानी तुझे आसान लगे कुर्बानी कर दे, कुर्बानी कर। फमन लम यजिद, और जिसके पास कुर्बानी ना हो या तो रुपया ना हो कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने के लिए, या रुपया है लेकिन वहां बहुत महंगे जानवर बिक रहे हैं, मैं नहीं खरीद सकता, बहुत महंगा बेच रहा है, कीमत से डबल ट्रिपल कीमत में बेच रहा है, या ये कि पैसा नहीं है, गरीब आदमी है, फक यानी कम था, थोड़ा सा ही था लेकर आया था, अब इतना है नहीं कि जानवर, तो रब फरमाता फमन लम यजिद, अगर कोई कुर्बानी का जानवर ना पाए और तमत्तो के यानी शुक्रिया के बस वो कुर्बानी ना कर सकता हो, फसियामु सलासत अय्यामिन फिल हज, तो हज के दिनों में तीन रोजे रखे उस कुर्बानी के बदले में, हज के दिनों में तीन रोजे, तो ये हज के अय्याम में यानी के शवाल, ज़िलहज्जा और ज़िलहज्जा के दस दिन, इन दिनों में कभी भी तीन रोजे रख सकता है और कभी भी रख सकता है, लगातार रखे, अलग अलग रखे, कभी भी रख सकता है, लेकिन ये कि ये उमरा और हज के बीच में होने चाहिए, उमरा और हज के बीच में होने चाहिए, ये शर्त है कि हज और उमरा के बीच में हो, उमरा से पहले ना हो, हज के बाद भी बीच में हो, तो ये तीन रोजे हज के अय्याम में रखें और पैदल पे रखें, यानी ज्यादा सुन्नत ये या अफजल ये है कि 8, 9, 10 को रखें, 8, 9, 10 ये तीन दिन में वो रखे। तो बहरहाल ये तीन दिन यहां हज के दिनों में रखे, वह सबअतिन इज़ा रजअतुम, और सात रोजे जब तुम हज से लौट आओ, घर आ जाओ, तब सात रोजे रखना। अरब फरमाता है तिलका शरतुन कामिला, ये मुकम्मल दस रोजे हैं, ऐसा मत समझना कि वो तीन और आकर चार रख लिए तो सात हो गए, नहीं, तीन हज में रखने, सात घर आकर रखने, वापस जब हज करके आ जाओ तो यहां सात रोजे रखो, ये टोटल दस रोजे, तिलका अशरतुन कामिला, ये मुकम्मल दस रोजे हैं, और ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हादिरिल मस्जिदिल हराम, ये उसके लिए है कि मस्जिद हराम में उसके अहल मौजूद ना हो, यानी उसका घर बार वहां ना हो, ये आफाकी के लिए है, जो मीकात के अंदर हरम में ना रहता हो उसके लिए ये हुक्म है, जो वहां रहता हो उसके लिए ये रोजे नहीं है, उसके लिए तो फिर कुर्बान, ये उसके लिए है कि जो यहां बाहर से गया था, है ना, मीकात, ये मीकात अल्लाह के रसूल ने मुतय्यन फरमाई चार जानिब के लिए, मिसाल के तौर पर हम यानी यमन वालों के लिए और हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये सब के लिए, इन सब इस तरफ जितने हैं इन सब के लिए यलम लम की पहाड़ी, ये मीकात है,
یہ بھی خاص. اور اہل مدینہ, اگر بائی چانس آپ پہلے یہاں سے مدینہ گئے اور مدینے سے پھر حج کے لیے مکہ جا رہے ہیں تو آپ کو بھی یہی لگے گی جو میقات مدینے والوں کی ہے. اہل مدینہ کے لیے اللہ کے رسول نے ذوالحلیفہ کو متعین فرمایا, ذوالحلیفہ ایک جگہ کا نام ہے, تو وہاں پر جو ہے آپ احرام باندھیں گے. اللہ کے رسول نے بھی وہیں سے احرام باندھا. اسی طرح ملک شام والوں کے لیے مقام جحفہ, مقام جحفہ, یہ جحفہ ایک جگہ کا نام ہے. تو شام سے جو لوگ آئیں گے وہ جحفہ کے آگے بغیر احرام کے نہیں بڑھ سکتے, وہاں سے یا تو گھر ہی سے باندھ کر جاؤ, اور اگر گھر سے نہ باندھا تو وہاں سے پہلے پہلے آپ کو باندھ لینا ہے, چونکہ یلملم پہاڑی ہے اور ہمارا پلان گزر جائے گا, احرام ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا, تو ہم پر قربانی لازم آ جائے گی. اگر بغیر احرام کے آگے بڑھ گئے تو قربانی لازم آ جائے گی, اس لیے گھر ہی سے باندھ کر بامبے ایئرپورٹ ہی سے باندھ لیں, دلی احمد آباد بامبے جہاں سے بھی آپ جا رہے ہیں وہیں سے باندھ لیں تو اچھا ہے. بہرحال اسی طرح نجد والوں کے لیے یعنی ریاض والوں کے لیے قرن ہے, قرن ہے, اللہ کے رسول نے ان کے لیے میقات قرن نے رکھا. تو یہ لوگوں کے لیے میقات اللہ کے رسول نے متعین فرما دیے. بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ذالک لمن لم یکن اہل ھذا المسجد الحرام, یہ 10 روزے رکھنا ہے, یہ ان لوگوں کے لیے جن کے وہاں کوئی گھر بار نہ ہو, یعنی کہ اہل و عیال وہاں نہ ہو. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو, یعنی کہ حاجی بن گئے تو اب بے فکر ہے میں نے حج کر لیا, چل چل تو نماز پڑھ, ایسا نہیں, ایسا نہیں. یہاں آ کر گناہ پر گناہ کیا جا رہا ہے, کیوں؟ اب تو میں حاجی بن گیا ہوں. یہ حاجی بننے کے بعد بھی, حاجی بننے سے پہلے تو ڈرنا ہی تھا, رب فرماتا حج کر لیا, واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. اب تو اور زیادہ متقی و پرہیزگار ہو جانا چاہیے, تقویٰ اور بڑھ جانا چاہیے. حاجی کے حج کی مقبول ہونے کی علامت یہ ہے کہ جیسا گیا تھا اس سے اچھا ہو کر آئے, تو سمجھ جاؤ کہ اللہ نے اس کا حج قبول کر لیا. اس سے زیادہ بگڑ جائے, یعنی بندہ جب واپس حج کر کے آئے اس کا دل نرم ہو جائے, سمجھو حج مقبول ہے. اگر اس کا دل اگر حج مردود ہوا تو سمجھو اس کا دل اور زیادہ سخت ہو جائے گا, اور وہ یعنی اللہ سے نہیں ڈرتا تو سمجھو کہ پھر یہ حج ایسے ہی ہے, صرف نام کا حاجی ہے, گیا تھا حج کرنے پاجی بن, حاجی بن کر نہیں آپ پاجی بن کر آیا. ہاں تو کہتے ہیں کہ وَتَّقُوا اللَّهَ, اللہ فرماتا اللہ سے ڈرو, وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ, اور جان لو کہ اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. یہ مت سمجھنا کہ حج کر کے آئے تو اب تو سب آزادی ہوگی, نہیں, اب تو اللہ سے اور بھی ڈرو, اللہ سے ڈرو, اور اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے. اب گناہ کرو گے تب بھی پکڑ تو ہوگی, حج کرنے کی وجہ سے حاجی بن جانے کی وجہ سے چھوٹ نہیں جاؤ گے, اور اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے, تو تمہیں اپنی زندگی آئندہ اچھے سے گزار دیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حج کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے, اور حج کو مکمل کرنے کی تکمیل اور تتمیم کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.